अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिस चीज़ का ख़दशा था, जिसका डर था, वही हो रहा है। 3 साल जो एक फस्तायत बर्पा की गई पाकिस्तान में, और पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हुकूक पामाल किए गए, आइन को तोड़ा गया, कानून को तोड़ा गया, जमहूरियत को कुचला गया, शहरी आज़ादियों को सलब किया गया, सिर्फ़ अपने ज़ाती मफादात के लिए, ज़ाती सियासी एजेंडे और अपनी ज़ात की सर्वाइवल के लिए जो खेल खेला गया, उसका खमियाजा अब भुगतना पड़ रहा है। पाकिस्तान और 25 करोड़ पाकिस्तानियों को ये खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। पाकिस्तान के मफादात को नुकसान पहुंच रहा है और पाकिस्तान पूरी दुनिया में रुसवा हो रहा है। इसके ज़िम्मेदार कौन लोग हैं, ये बताने की अब ज़रूरत नहीं है। मेरा ख्याल है इन सब को अपने गिरेबानों में झांकना चाहिए। जब सब के सब हम मिलकर ये शोर मचा रहे थे और बता रहे थे कि आप गलत कर रहे हैं, उसमें जिसने भी आवाज़ उठाई उस आवाज़ को दबाने की कोशिश की गई, जेलों में डाला गया। सबसे ज़्यादा इमरान खान ने इस हवाले से आवाज़ उठाई और उन्होंने कहा कि जो कुछ आप कर रहे हैं ये अल्टीमेटली पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। आप पाकिस्तान को बंद गली की तरफ धकेल रहे हैं। लेकिन उन्हें भी कहा गया कि आपकी हैसियत क्या है, आपको सुनता कौन है, और उन पर शिद्दत पसंदी और करप्शन की छाप लगाने की कोशिश की गई। आज भी खान कैद में है और हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ। मामलात क्या हैं? हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के गलत फैसलों और बंद कमरों में बैठकर जो उन्होंने साजिशों के ताने बाने बुने, सिर्फ एक एक्सटेंशन के चक्कर में, ताकि फ़र्द वाहिद का इक़्तिदार और इख्तियार चलता रहे, उसकी वजह से पाकिस्तान आज मुसीबत का शिकार है। अमेरिका की तरफ से गर्म हवाएं आ रही हैं। हमारे पाकिस्तान के तुर्कमानिस्तान में सफ़ीर कल अमेरिका पहुंचे, लॉस एंजलिस। उन्हें कल लॉस एंजलिस एयरपोर्ट से डिपोर्ट किया गया और कहा गया कि आप नहीं जा सकते। के एसन वागन उनका नाम है, हालांकि उनके पास तमाम सफरी दस्तावेज़ात मुकम्मल थीं, वैलिड वीज़ा था, उनके पास डिप्लोमेटिक पासपोर्ट था। डिप्लोमेटिक पासपोर्ट की एक रिस्पेक्ट होती है और बहुत सारे मामलात में उन्हें इस्तिस्ना हासिल होता है। उसको खुसूसी प्रोटोकॉल दिया जाता है कि ये किसी मुल्क के ऑफिशियल आ रहे हैं, डिप्लोमेट आ रहे हैं। लेकिन ये सारी बातें होने के बावजूद उनको वहाँ पे इंटर नहीं होने दिया गया। ये तो पहली खबर है जिस पर मैं पिछली वीडियो में तफसीलन बात कर रहा हूँ। दूसरी अहम खबर, अमरीकी हुकूमत ने सफरी पाबंदियों के बारे में अब बाकायदा काम शुरू कर दिया है। पाकिस्तानियों की अमरीका में सफरी पाबंदियाँ लगने जा रही हैं। अपने शहरियों को तो वो पहले ही अमेरिका बता चुका है कि पाकिस्तान का रुख ना करें, क्योंकि पाकिस्तान ख़तरनाक मुल्क है। खैबर पख्तूनख्वा ख़तरनाक है, बलूचिस्तान ख़तरनाक है, कई दीगर एरियाज़ ख़तरनाक हैं, इसलिए वहाँ ना जाएं। अब उसने पाकिस्तान से जो लोग जा रहे हैं, खा उनके पास वैलिड वीज़ा हो, उनको भी वो कैटेगरीज बना रहा है। पाकिस्तान को जिस लिस्ट में डाला गया है उस लिस्ट में अफ़गानिस्तान, इराक, ईरान, लुबनान, फ़लस्तीन, सोमालिया, सूडान, शाम, यमन, जनूबी कोरिया, क्यूबा, हेटी, वेनेज़ुएला वगैरह शामिल हैं। हमारे नाजायज़ हुक्मरानों और हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के गलत फ़ैसलों ने पाकिस्तान की हैसियत यहाँ तक गिरा दी है। आगे वो कह रहे हैं कि हम इसको कैटेगराइज करेंगे। 2 कैटेगरीज वो बना रहे हैं, एक ऑरेंज है और एक येलो है। पाकिस्तान को वो शायद ऑरेंज में रखेंगे, जिसमें महदूद पाबंदियां होंगी और उसमें मशरूत इजाज़त होगी पाकिस्तानियों के लिए। अब पाकिस्तानी हुकाम की तरफ से अमरीकी हुकाम को राब्ता किया जा रहा है। उन्हें ख़त भी लिखा गया कि इस फैसले पे आप नज़रसानी करें, लेकिन अभी तक ट्रंप इंतज़ामिया और मुतल्लिका डिपार्टमेंट्स पाकिस्तान के किसी ख़त का जवाब नहीं दे रहे। ज़ाहिर है एक लम्हे में तो वो फैसला नहीं करते, बल्कि इसके पीछे बहुत सारी सिक्योरिटी और पॉलिटिकल वजूहात होती हैं। फिर एक और जो रिपोर्ट आई है वो भी आंख खोलने के लिए काफ़ी है। पाकिस्तान को 2025 के लिए स्विक्स मॉनिटर की इंसानी हुकूक की वॉच लिस्ट में शामिल कर लिया गया है। क्यों शामिल किया गया है? पिछले 3 सालों में जो कुछ किया गया, जो इक़दामात उठाए गए, गैर आइनी, गैर कानूनी, गैर जमहूरी, जो फस्ताई हथकंडे इस्तेमाल किए गए अपने सियासी मुखालिफिन को कुचलने के लिए, मीडिया को कुचलने के लिए, अदलिया पे जो पाबंदियां लगाई गई, जो इलेक्शन चोरी किया गया, वो सारी की सारी वजूहात इस रिपोर्ट में दर्ज हैं और ये तमाम वाक़यात वॉच लिस्ट में पाकिस्तान को शामिल करने की वजह बने हैं। उस वक़्त ख़वातीन की बेहुरमती की गई, ख़वातीन के दुपट्टे खींचे गए, किसी ने आवाज़ तक नहीं उठाई, लेकिन अब इसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। पाकिस्तान को 2025 के लिए स्विक्स ने
انسانی حقوق کی واچ لسٹ میں شامل کر لیا، جس کی وجہ شہری آزادی محدود ہونا ہے۔ آج بھی اس وقت بھی اپوزیشن کو احتجاج کرنے کی، سیاسی سرگرمیاں کرنے کی، جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ کارنر میٹنگ تک نہیں کر سکتے، ان کے گھروں کو توڑا جاتا ہے۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ شہری آزادیاں محدود ہونا، انسانی حقوق کے کارکنوں کو حکام کی جانب سے منمانے طریقے سے نشانہ بنانا، صحافیوں کو کالے قوانین کے ذریعے دبانا۔ اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ پاکستان اس سال کی واچ لسٹ میں ڈیموکریٹک ریپبلکن آف کانگو، سربیا، اٹلی اور امریکہ کے ساتھ شامل ہے، جس میں شہری آزادیوں میں تیزی سے کمی کا سامنا کرنے والے ممالک کی فہرست ہے۔ میرا خیال ہے کہ تھوڑے سے ہوش کے ناخن لینے چاہیے، آنکھیں کھلنی چاہیے۔ پھر کہا گیا ہے کہ پاکستان کی جانب سے کارکنوں کو، سیاسی کارکنوں کو مجرم بنا دینا، یہ بھی وجہ ہے۔ حزب اختلاف اور اقلیتوں کے حقوق احتجاج کو دبانا، ڈیجیٹل پابندیوں کے باعث ملک کو سیوکس مانیٹر واچ لسٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ اب ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا کو شیطانی میڈیا کہا گیا، اسلامی ٹچ دینے کی کوشش کی گئی، ڈیجیٹل میڈیا کو ڈیجیٹل دہشت گردی کہا گیا، پھر انٹرنیٹ پر پابندیاں عائد کی گئیں۔ آج بھی پاکستان میں انٹرنیٹ کی رفتار وہ نہیں دی جا رہی جو کہ دی جانی چاہیے۔ موبائل فون کمپنیوں کو یہ حکم دیا گیا کہ آپ نے پراپر سپیڈ نہیں دینی انٹرنیٹ کی، اور ایک خاص حد سے اوپر نہیں جانا تاکہ انٹرنیٹ کا آزادانہ استعمال نہ ہو سکے۔ پھر کہا گیا کہ حکومت نے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی رہنما ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ اور انسانی حقوق کی کارکن اور وکیل ایمان زینب مزاری کے خلاف جھوٹے الزامات عائد کیے، کیونکہ ماہرنگ بلوچ کے ساتھ بھی یہی حرکت کی گئی۔ ایمان مزاری کو بھی گرفتار کیا گیا، وجہ پیچھے پولیٹیکل تھی۔ ماہرنگ بلوچ کو سیاسی سرگرمیوں کی اجازت نہیں، ان کو انسداد دہشت گردی ایکٹ سمیت متعدد مجرمانہ الزامات کا سامنا ہے، کیونکہ انسداد دہشت گردی ایکٹ، بغاوت، غداری، یہ تو ہم نے ریوڑیوں کی طرح سرٹیفکیٹ بانٹنے ہیں کہ آپ بھی دہشت گرد، آپ بھی دہشت گرد، آپ بھی دہشت گرد، آپ غدار، اور پتہ نہیں کیا کیا۔ بہرحال ایمان مزاری کو دہشت گردی کے الزام میں نشانہ بنایا گیا۔ پھر پشتون تحفظ موومنٹ پر پابندی لگانے کے لیے انسداد دہشت گردی ایکٹ استعمال کیا گیا 2024 میں، یہ بھی اس رپورٹ میں کہا گیا ہے۔ پھر پیکا ایکٹ، کالے قانون کا تذکرہ کیا گیا کہ اس پر ریاستی اداروں کے خلاف جھوٹی کہانیاں پھیلانے کا الزام لگایا گیا۔ ابھی کل ہی ہمارے بہت سے صحافی عدالت سے بری ہوئے ہیں جن کو نوٹس جاری کیا تھا FIA نے، اس میں خاتون جرنلسٹ مقدس فاروق اوان، پھر سمیع ابراہیم، پھر عمر دراز گوندل، شاکر اوان وغیرہ شامل ہیں۔ وہ سب کل بری ہوئے ہیں۔ پھر پیکا میں جنوری میں ترمیم کی گئی تاکہ آزادی اظہار پر اپنے کنٹرول کو مزید سخت کیا جا سکے۔ پھر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر پابندیاں ہیں، ایکس فروری 2024 سے پاکستان میں بند ہے۔ تو یہ ساری وجوہات ہیں۔ پھر آگے انہوں نے لکھا کہ صحافیوں کو نشانہ بنایا گیا، ڈیجیٹل پابندیاں عائد کی گئیں۔ یہ اقدامات انسانی حقوق کی بین الاقوامی ذمہ داریوں سے مطابقت نہیں رکھتے۔ یہ اقدامات اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کمیٹی کی سفارشات کے بھی خلاف ہیں۔ تو اب پاکستان واچ لسٹ میں شامل کر دیا گیا ہے۔ پھر اس سے پہلے جو گلوبل ٹیررزم کی رپورٹ آئی اس میں پاکستان دہشت گردی میں ٹاپ پہ ہے، نمبر 1۔ ایک غیر معروف سا ملک ہے جو ہم سے چند پوائنٹس اوپر ہے، ورنہ پاکستان کے حصے میں یہ ٹرافی آئی ہے دہشت گردی کی بھی۔ پھر واچ لسٹ میں نام آ چکا ہے۔ پھر امریکہ نے انہی وجوہات کو بنیاد بنایا اور پاکستان گلوبل ٹیررزم انڈیکس میں دوسرا بدترین ملک قرار پایا۔ اسی وجہ سے پاکستان پہ سفری پابندیاں عائد ہونے کی پلاننگ ہے۔ اب پاکستان کی طرف سے بھی خط لکھا گیا ہے، فرسٹ پاکستان گلوبل کے پلیٹ فارم سے یہ خط بھیجا گیا ہے امریکی صدر کو کہ آپ مہربانی کریں یہ پابندیاں پاکستان پر نہ لگائیں، انڈیویجولز پر لگائیں جو اس میں ملوث ہیں۔ اس لیے آپ یہ کام نہ کریں، ادروائز پاکستان کے 25 کروڑ عوام متاثر ہوں گے۔ میں بھی یہی کہوں گا کہ مجموعی طور پر پاکستان کو نشانہ نہیں بنانا چاہیے۔ جو لوگ اس میں ملوث ہیں، جنہوں نے 3 سالوں میں فسطائیت برپا کی، بنیادی انسانی حقوق پامال کیے، جمہوری آزادیوں کا قلع کما کیا، جنہوں نے سیاسی کارکنان، رہنماؤں اور میڈیا پرسنز کو گرفتار کیا، اٹھایا اور جیلوں میں ڈالا، پھر جنہوں نے الیکشن چوری کیا، ان سب پہ پابندیاں ہونی چاہیے۔ بہرحال یہ خط لکھا گیا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس خط کا جواب کیا آتا ہے اور کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ وہاں پر پاکستان کا ڈائسپورا اور PTI کے پروفیشنلز بھی ایکٹیو ہیں، وہ بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان پر پابندیاں نہ لگیں بلکہ انڈیویجولز پر پابندیاں لگیں تاکہ یہ سارا کا سارا معاملہ ٹارگیٹڈ ہو اور
ان کو نقصان پہنچے جو یہ گھٹیا کام کر رہے ہیں، جو ظلم کر رہے ہیں۔ بہرحال یہ اب تک کی سچویشن ہے، تو آگے آگے ہوتا ہے کیا؟ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔